24/7 teachers training, a lesson by lesson tutorial for homogeneous teaching. We are an EdTech textbook publisher. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم محترم ٹیچر. سنومین پبلشرز کی جانب سے خوش آمدید. یہ سیشن تیسری جماعت کی اسلامیات کے باب اول کے حصہ الف پر مشتمل ہے، جس کا عنوان ہے ناظرہ قرآن مجید. آئیے سب سے پہلے جانتے ہیں اس سبق کے حاصلات تعلم کے بارے میں. اس سبق کی تکمیل کے بعد طلبہ اس قابل ہو جائیں گے کہ قرآن مجید کے پارا 3-8 کی تجوید کے ساتھ تلاوت کر سکیں، اور دوران تلاوت مخارج اور رموز اوقاف کا خیال رکھ سکیں. سبق کا باقاعدہ آغاز کرنے سے پہلے مضمون کی تمہید اٹھائیں. اس مقصد کے لیے طلبہ سے اس طرح کے سوالات پوچھیں: کیا آپ بتا سکتے ہیں کہ قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ قرآن مجید کی تلاوت ہمیں کیسے کرنی چاہیے؟ سرگرمی: مخارج کا چارٹ تیار کریں اور بورڈ پر آویزاں کریں. طلبہ کو با آواز بلند مخارج کی مشق کروائیں. ملتی جلتی آوازیں جیسے سے اور سین، نیز، کاف اور قاف وغیرہ کی خصوصی مشق کروائیں. کتاب کی مدد سے طلبہ کو بتائیں کہ قرآن مجید کی تلاوت سے پہلے ہمیں کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے. طلبہ سے سبق کے اس حصے کی بلند آواز میں پڑھائی بھی کروائیں. سرگرمی: طلبہ سے تلاوت قرآن مجید سے پہلے کے آداب کا چارٹ تیار کروائیں اور کمرہ جماعت میں آویزاں کریں. طلبہ سے روزانہ کم از کم ایک رکوع پارہ 3-8 کی درست تلفظ، روانی اور تجوید کے ساتھ تلاوت کروائیں. تلاوت سے پہلے یہ رکوع کسی مشہور قاری کی آواز میں اسپیکر کی مدد سے کمرہ جماعت میں طلبہ کو سنوائیں. سرگرمی: طلبہ کے مابین قرأت کا مقابلہ منعقد کریں، جس سے انہیں مشق کرنے کی ترغیب ملے گی اور بہتر قرأت کرنے کی طرف رجحان بڑھے گا. پڑھائے گئے سبق کے متعلق طلبہ کی جانچ کے لیے ان سے پوچھیں کہ تلاوت قرآن مجید سے پہلے ہمیں کیا کرنا چاہیے. گھر کے کام کے لیے طلبہ کو جماعت میں کروائے گئے سبق کو والدین کے ساتھ دہرانے کا کہا جا سکتا ہے. محترم ٹیچر، آپ کی سماعت کا شکریہ. اللہ حافظ.